شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. ناظرين، ماہ رمضان کی آمد قریب ہے اور عام طور سے لوگوں کے سوالات ہوتے رہتے ہیں کہ رمضان کے روزے کی نیت کب اور کیسے کریں. رمضان کے روزے کی نیت ظاہر سی بات ہے ایک انسان کو رات ہی میں فجر سے پہلے کرنی ہے. دلیل سنن نبی داؤد کتاب الصوم حدیث نمبر 2456. انا فسد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من لم یجمع الصیام قبل الفجر فلا صیام لہ. جس نے فجر سے پہلے روزے کی نیت نہیں کی اس کا روزہ درست نہیں ہے. تو رمضان کا روزہ چونکہ فرض ہے اور فرض روزے کی نیت ایک روزے دار کو فجر سے پہلے رات ہی میں کرنی ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ رمضان کے روزے کی نیت کیسے کریں. بہت سے ہمارے بھائی رمضان کے روزے کی نیت یہ زبان سے کرتے ہیں اور کہتے ہیں بے صوم غدن نویت، کہ کل کے روزے کی میں نیت کرتا ہوں. تو میرے دینی بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز، روزہ، زکوٰۃ، دوسرے تمام اعمال کی نیت آپ نے دل سے کی ہے. انی محلہ القلب، دل ارادے کا نام دل کی نیت ہے. ارادہ جو دل میں آپ کا ارادہ ہو رہا ہے اسی ارادے کا نام نیت ہے. زبان سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نیت نہیں کی ہے. دلیل صحیح بخاری کتاب بدء الوحی حدیث نمبر 1، انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى. انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى. عمل کا دار و مدار انسان کی نیت پر ہوتی ہے. انسان کو وہی چیز ملتی ہے جیسی اس کی نیت ہوتی ہے. تو زبان سے نیت کرنا یہ سنت رسول کے خلاف ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان سے نیت نہیں کی ہے. اور ہمیں اور آپ کو اور امت محمدیہ کے ہر فرد کو وہی کرنا ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. اس لیے معلوم یہ ہوا کہ زبان سے روزے کی نیت نہیں کریں گے بلکہ دل کے ارادے کا نام نیت ہے. آپ سحری کرنے کے لیے اٹھے، اب سحری جب آپ کرنے کے لیے گئے، آپ ہاتھ منہ دھلے اور سحری کے لیے دسترخوان پہ بیٹھے، دل کے اندر ارادہ کیا ہو رہا ہے کہ ہم یہ سحری کھا رہے ہیں روزہ رکھنے کے لیے. تو اسی کا نام، دل کے ارادے کا نام نیت ہے. زبان سے نیت کرنا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. اور جب جو چیز آپ سے ثابت نہیں ہے اسے ایک مومن کو نہیں کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اور امت مسلمہ کے ہر فرد کو صحیح دین کو سمجھنے کی اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. دار الخیر فاؤنڈیشن، آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں.